السلام علیکم ناظرین، ایف ایم نیوز سے گڈ مایا امان اللہ واسان کندھکوٹ میں بریکنگ نیوز شیئر کر رہے ہوں۔ شائسته بلوچ کشمور پہچی مقتول جاويد احمد کوسو جے والد احسان الله خان کوسو وارثن سے تعزيت کئی۔ ناظرین اواں کندھکوٹ میں بریکنگ نیوز شیئر کر رہا ہوں۔ شائسته بلوچ کشمور پہچی مقتول جاويد احمد کوسو جے والد احسان الله خان وارثن سے تعزيت کئی۔ ناظرین اواں کے بدائی دا ہوں تا کندھکوٹ میں اسٹیپ فاؤنڈیشن چیئرپرسن میڈم شائسته بلوچ پانچ عہدیدارن کوسا برادری کے چنگن مڑسن سے کوسا برادری کے خاندان میں خونی تکرار کے روکن لائے صلاح مشورہ بھی پیڑ کیا۔